नूल लागन कफन षटन ये सरफ लागन कफन षटन ये खोरन मकलायन कफन षटित ये सीनस तन वातन ये बुथ षटन कफन खुदाया अम पत कर नूल गोडनथ अटैक कमन अचन हाय अफसोस त्रोवक हसा कब्र मज को त्रोवक न तुम कर तस्वुर ये कबर खनिक कबर इत सोद वलित ना कस्म बना लहद यानी कबर ये वज पे बना तस शलफ नाज पे तोबूद मज नबर कड़क मैत बर्क तस शलफस कुन कब्र मज कुकुन पे ठेल दिन यह दिया क्रक हता उबजिया बह कस त्रोथस हो मोला बह कस त्रोथस बोजस कुस दितुक ठेल त्रोक पे मेच कर कबर बंद द्राय गरिक तिम कर वदन पहरा कालचन बजन 10 कच कह 12 खुदाया रहम बहुत दपान ये कब्र मज कोड़ जवानस रात सज 12 बजे गोडनिच रात गरक्यो खो बत मुंडा मुंडा तो शोंग तम मगर यह लोग तावनस यह कत लोग अगर गुनाहगार ना ये रात सज 12 बजन दोहल तो कब्रिस्तानस मज हाबत गसन शामस कुत कब्रिस्तानस मज होतल कब्रिस्तानस मज तम ब्रिमजु कुल पे क्रीड़ खोदमुत हाबत गसन सो सोई वुचित खुदाया रहम नाज ये रात सज 12 बजन नबर तो अनगट अंदर तो क्या मैंने जवानो बुजुर्गो माजो बेदो तो कोरो तुम करो तस्वुर ये कब्र मज बजे रात सज 12 यपर फट कबर क्या फट अचानक कोर सरफन कल नमूदार खुदाया रहम अत कुछ बचाए हाय अफसोस यपर फट कबर क्या फट ओडे नूल नीरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमो कब्र हुंद आख नूल छु ऊंटस सुम का सुम न तुम करो तस्वुर ये सरफ गछ नमूदार आस खोलित ये नूल गछ नमूदार ये गोगर नेरन सफेद गोगर कृहिन गोगर गोगुर खुदाया तूत बोड़ नाज तम गोसदार ये गोगुर छुना खुदाया ओ ओ ओ न तुम करो तस्वुर कुछ सात कमरस मज गोगुर क्या बह वन पन कत बह वन तुंद बहुत गर शोंगन पे लाइब्रेरी मज कुछ सात मे बासान ना गोगुर दिवान किताबन टक बहुत दपान ना बह त्रा निंदर यह कत बस योर ट्रैको पे ना पे बह सोचान निंदर बहुत अगर यह वोत खोत डेक पे वोथ नाल मज दुत चोप खोचन कि बह मज गरिक यह गई मीडिया पे कत बह गरिक मज रोजन बह बह एनकाउंटर कर झाड़ू हेत यो कौन गगर एनकाउंटर जल्दी यू बह सारी तुल बह दपान दरवाज करो बंद शांत गन अनु झाड़ू अनु यह झाड़ून निंद्र मे वनु यह हालत गन अगर तुम बास मे कमरस मज पत्थर वन गोगुर वट तुलान तुम शेंगवा ना तथ क्या कर जिम सेंटर सन आ 2 क्विंटल 6 पैक गोगरन तुज वट जोड़ा बस खूचुक क्या गोगुर तुथ चीज सो मे सो हैंड पावर दपस वल अत क्या कर जिम यह पे सो निंद्र मज नालस मज सह दी चिपन शानन पे अत क्या कर जिम सेंटर मास्टर ब्रेड जन चाह कमरस मज पे थोक यल क्या थोक ना पोज वनु ईमानदारी सन अगर ब्रेड यस सी यस ब्रेड गगर वगर खेवन त्रो कमरस मज कमर गो बंद चो दोप शोंग शोंखा ईमानदारी सन अत क्या कर जिम सेंटर अत क्या कर पहलवान अत क्या कर रसलर ऐ पी निंदर ब्रेड दी चोप गोगुर नीरान कुछ सात कोड़ कमरस मज वनु क्रैकनाथ तुलान बदल क्रैक दिन ओबजी ढेर मम्मी बह मयस यह गरिक झाड़ू हेत क्या क्या गोगुर तुम सोचो ये कब्र मज बंद क्या ये तुम गोगर दिन नीरत ना गोसदार खुदाया रहम ये तुम दंद हेत जल त्रित खूनी दंद ये तुम नूल ये तुम सरफ खुदाया रहम अख सरफ बयान कर हजरत रसूलुल्लाह फरमुक साहबा तूत कब्र मज खतरनाक सरफ तूत कब्र मज जहरीला सरफ फरमुक अगर दुनिया में शह त्राय क्या त्राय बस फरमुक दुनिया फसल गन तबाह अस्तगफिरुल्लाह अगर बह काशुर पे वन ना ग्रीस पे न खस दाने न खस न नेरन डून
نیرن ژوٗنٛٹھۍ نہ نیرن بادم نہ نیرِ ہاکھ نہ نیرن ٲلوٕ گۄگجہِ سورُے گژھِ تباہ سُے سرُف گژھِ نمودار تٔمِس آسن کرٛہِنۍ ٹیٚکہِ زٕ خۄدایا رحم اکھ ٹوٚپھ دی سُہ 7 گز زٔمیٖنس تل گژھِ اِنسان ٹیٚکہِ زٕ خۄدایا رحم اکھ ٹوٚپھ دی سُہ 7 گز زٔمیٖنس تل گژھِ اِنسان بہٕ چھُس منٛزٕ سونٛچان خۄدایا رحم بہٕ چھُس دپان ییٚلہِ قبرِ منٛز کٲنٛسہِ نوٗل آو کیٛاہ آو یپٲرۍ آو سۄرُپھ نہ حظ ییٚلہِ تِم کھورن تہٕ لاگن کفن ژٹُن کیٛاہ لاگن ژٹُن وۄنۍ دِیا یہِ کرٛٮ۪کہٕ اوٚبجِیو قبرستان پٮ۪ٹھ چھُ اوٚبجِیس مکان دوٗر 600 میٖٹر سُہ کتہِ بوزِ ہوے ممی ان دُنیاہس منٛز اوس کینٛہہ آسان یہِ اوس گۄڈنٮ۪تھ کران یہِ کورِ نہ یِم چھِنہ منٛزٕ اجہِ سارے چھِنہٕ ہِشے اجہِ ایکٹر ایکٹنگ تہِ کران ہیلے ممی بہٕ چھِ کھوژان قبرِ منٛز کُس کرِ فون موبایل فون چھا گرے بہٕ چھُس دپان منٛزٕ کورٮ۪ن پننٮ۪ن ہمشیرن بہٕ چھَکھ دپان یِم وۄپر لڑکہٕ ٲسوٕ تۄہہِ ناجٲیز تعلقاتن منٛز رٲژٕے 12 بجہِ تانۍ آسان ونان جگر اگر ژےٚ کُن کانٛہہ وٕچھ أچھ کڑس بہٕ چھَس دپان وَلہٕ آز بچاوُن قبرِ منٛز بچایا دپُس او جگر کہاں ہو جگر چھُ غٲب بلکہِ بہٕ ونے ژےٚ یہِ دُنیا چھُ تیوٗت بے وفا ییٚمِس لڑکس کٲنٛسہِ کورِ سۭتۍ آسہِ غلط تعلقات چلان تٔمِس کورِ ہُنٛد جناز چھُنہ وتھان سُہ چھُ آسان ڈرٛیٖم 11 گِنٛدان ہے بے وفا دُنیا ہے سُہ کتہِ بچاونہِ ییٚتہِ چھُ منٛزٕ دوستہٕ سُنٛد جناز وتھان أڑۍ دوست چھِ آسان اوٚش پھٔٹ تہٕ وتھراوان یپٲرۍ ڈرٛیٖم 11 ٹِچ تہِ دِوان دپان یہِ تہِ کرو نہٕ ضایہِ کینٛہہ جناز تہٕ پرو چھا یہِ گوٚو بے وفا یہِ گوٚو دُنیا بے وفا وۄنۍ دٔپِو تیٚلہِ وفادٲری کُس کرِ وفادٲری کرِ خالق مالک هو الحی الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر خدایا چٲنِس عظمتس پٮ۪ٹھ سلام اَسہِ کُس چھُ تس ورٲے کروڑہا ماجو کھۄتہٕ محبت کران لچھ بدیو ماجو کھۄتہٕ محبت کران اَسہِ سوٗزُس راتس زِنا تٔمۍ سوٗز صبحن ریٖزق اَسہِ سوٗزُس راتس شراب تٔمۍ سوٗز صبحن ریٖزق شُکر تیرا مالک شُکر خۄدایا شُکر خۄدایا بیٚیہِ شُکر رسوٗلِ کریٖمس کُن صلی اللہ علیہ وسلم تس پٮ۪ٹھ گٔژھِنۍ سون مول موج قۄربان بس بچاون واجِنۍ ذات پروردگار رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہنٛد محبت باقی موج دگا مول دگا دوست دگا یم ترٛاین سورُے پان ہے افسوس نہ حظ بہٕ چھُس دپان ییٚلہِ قبرِ منٛز نوٗل لاگن کفن ژٹُن ییٚلہِ سرف لاگن کفن ژٹُن ییٚلہِ کھورن مکلاین کفن ژٔٹِتھ ییٚلہِ سیٖنس تانۍ واتن ییٚلہِ بٕتھِس ژٹن کفن خۄدایا امہِ پتہٕ کرِ نوٗل گۄڈنٮ۪تھ اٹیک کٕمن أچھن ہاے افسوس وۄنۍ دپیا انسان مےٚ دِنۍ تِم چپنہِ جورا ٹۄپہٕ جورا تہٕ بہٕ مرٕ مگر موٗدمُت چھُنا اکی لٹہِ وۄنۍ ما مرِ دٔیمہِ لٹہِ مطلب تُہۍ سوٗنٛچِو پانہٕ نہ حظ جوان اکھ وۄتھن ییٚتٮ۪ن تھوٚد بہٕ دپس وَلہٕ کٲنٛچہِ سۭتۍ دِموے ٹُکھ کریا برداش کٕہٕنۍ نہٕ بہٕ دپس وَلہٕ چپنہِ رژھا دِمہوے وَلہٕ دارِ منٛز تھاو پہرس کھنٛڈس یِتھ کٲٹھۍ پٮ۪ٹھ دِمو دٲر کروا برداش یُس نوٗل قبرِ منٛز اوٗٹس سُم آسہِ تٔمۍ سٕنٛدۍ دند کۭتیاہ بٔڑۍ آسن خۄدایا رحم انہِ گٔٹ قبرِ منٛز نہ حظ لایٹٕے نہٕ میٹنگٕے نہٕ فونٕے نہ رِشوت تتہِ کس دپہِ بہٕ تراوٕ ایم پے فون پے گوٗگل پے کہیٖنۍ چلہِ نہٕ تتہِ چلہِ صرف عمل کیٛاہ عمل عمل فرموک صحابہ ییٚمہِ ساتہٕ حساب کِتاب لگہِ قبرِ منٛز دا ییٚلہِ سوال کرنہٕ یِم فرموک اگر انسان نماز گزار اوس ییٚلہِ فرشتہٕ یِن نوٗل یِن سرف یِن اتھن گژھِ نوٗرٲنی شخص اکھ کھڑا قبرِ منٛز نوٗرٲنی شخص یہِ دپہِ یِمن سرفن ییٚمِس کُن ییٖزیو نہٕ کینٛہہ مایتس کُن ییٖزیو نہٕ نوٗلن دپہِ یور نہٕ کینٛہہ فرشتن دپہِ ہوش ہوش یُکُن نہٕ کینٛہہ جہنمٕچ دار گژھِ ہا ییٚلہٕ سُہ دِیا لمبکھ انٛدر کُن نار نہ دپیا بس قبرِ منٛز بہٕ زالن یہِ نوٗرٲنی شخص دپیس او نار یور نہٕ کینٛہہ یہِ میت دپہِ أمِس نوٗرٲنی شخصس دپیس ژٕ کُس چھُکھ ژےٚ بچوتھس بہٕ لوٚگسیا بلاے
سہ دپس ژے پریزنوتھ سی نا دپس نا دپس بہٕ چھس چٲنۍ نماز کیا چھس اللہ اکبر الصلاۃ نماز نہ چھ جوانی پران نماز نہ چھ کورے پران نماز نہ چھ بزرگی پران نماز استغفر اللہ خدایا رحم بے نمازی چھ کفر